بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوش آمدید. اهلا وسهلا ومرحبا. ویلکم ٹو نیو مسٹر ولاگ اینڈ ویلکم ٹو پاکستان. ہم نے شوئی سمپیا ہاں چل بھی رجنٹر مین بن جو مونکی ٹینشن مونکی بہت رجنٹر مین بہت خوب مونکی رجنٹر مین بن کے ٹینشن ہو کے اپنا روب دہا مونکی بہت شار کرنچی والا روب ہو گیا بھی رہا مونکی رجنٹر مین بہت مونکی سسرال کے گھر چلو بھائی بعد مونکی سسرال کے گھر جا رہا بھی جینٹر مین اور مونکی رہا جینٹر مین جمپنگ کرو بھی رہا شاہ رخ خان ایسے کر بہت سسرال والے نے پاگل کر دیا بھی لڑکا پاگل ہو گیا بھی رہا مونکی بہت رہا مونکی رہا کبڈی کا پہلوان ہو جا بھی رہا لشکر ہے بہت کبڈی کا پہلوان ہو جا مونکی بندر کبڈی کھیلی ہے مونکی رہا بہت پہلوان ہو جا بھی ایک سو سیس بہت پشوس کیا مونکی رہا جمپ کرو بھی رہا جینٹر مین موٹر بیگ بنا دو مونکی بہت موٹر سائیکل جا رہی ہے بہت موٹر بیگ جا رہی ہے لشکر بہت ارا موٹر بیگ ارا پنکچر ہوگی بھی لڑکا واپس کیسے لے گا بٹھا کے ایسے کر کے اور بہت مونکی کھانے بنا دو بھی آٹے گوند دو بھی ارا مونکی بہت آٹے گوند دو بھی ارا مونکی شاہ رخ خان آٹے گوند دے نا مونکی ارا سات پراٹھے بھی بنا دو بھی ارا بہتر سسرال والے نے مار کے ڈنڈا لڑکے کی ٹانگ توڑ دی بھی لڑکے جینٹر مین کھڑا مونکی کھڑا کے سلوٹ کر دو بھی صاحب کو ارا جینٹر مین بہتر بہت مونکی فوجی سلوٹ کرو بھی سلوٹ کیا مونکی اب ادھر آپ نے اپنا باکس اٹھا لیں صاحب کے پاس چلا جا چل کے بڑا نوٹ لے لیا مونکی کا لال جا بہن انٹرنیٹ والا لے بڑے صاحب نے مونکی ادھر بھی آ جا خان صاحب خان صاحب سے بھی لے رہا ہوں خان صاحب رکھا نوٹ یار بڑے خان صاحب ہیں خان صاحب بہت ڈانس دیتا ہے یار چلو بیس سے نکال لو کوئی بات نہیں یار واپس سارے کے ساتھ تصویر گرائیں چلے اچھا اور اتھے ذرا بٹھاؤ اس نا مارنا تو سن نال بٹھائیے اس کو ہاں اتھے نال بٹھاؤ نا اس نال بھی ہوئے تھے ہاں کال اس نے تو بول رہے دل ابھی دو ہاں تم نال ہو بیٹھے ادھر اتھے اتھے اس نے کال ہو کے بگو نا نزدیک ہو کے کہہ رہے نزدیک ہو کے بگو کیمرہ ادھر میں دے میں بنا ایک بڑے کڑے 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 اس میں یہ فٹ ہو ادھر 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 تک ادھر ادھر تک نا ادھر ادھر تھلا تھلا تک تھلا تو تک سی گسے نال دیکھنا ہمارا جنرل مین بن گیا فوٹو بنائی ہے شاہ رخ خان ٹینشن ہو کے اوہو اچھا اچھا اٹھ چھڑ دے چھڑ دے ایک منٹ اٹھ چھڑ چھڑ بھی لالا ہے رب چھڑ دے چھڑ دے چھڑ دے چھڑ دے چھڑ دے چھڑ دے صبر کرنا دین گے یار رام میں لے اچھا ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ لالا صاحب نے تو ایک منٹ بہت صاحب نے مووی بھی بنائی ہے ڈانس بھی دیکھی ہے را جنٹر مین بہت ذرا پکچر بنائی ہے صاحب نے نام لالا صاحب نے تو بڑا جا شاہ رخ خان صبر کرنا دین گے تلاشی نہیں کرنی میں اوئے ٹھہر جا لال جی کہہ رہے بہت بڑے خان ہے بڑا نوٹ تو دے دینا بڑا نوٹ نہیں دیتا بڑے خان نے لالا لستر پکڑ لینا اندر لالا پاکستان زندہ باد رسپیکٹ